بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. اے ہمارے رب، ہمیں خوف ہے کہ کہیں فرعون ہم پر کوئی زیادتی نہ کرے یا اپنی سرکشی میں بڑھ نہ جائے. Our Lord, indeed we are afraid that he will hasten punishment against us or that he will transgress.